بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وزیراعظم عمران خان کو دورہ روس کی دعوت دیے جانے سے متعلق خبروں پر روس کی جانب سے وضاحت کر دی گئی ہے. روسی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ بظاہر وزیراعظم پاکستان عمران خان کو اکنامک فورم میں شرکت کی دعوت نہیں دی گئی. پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز نے وزیراعظم عمران خان پر سخت تنقید کرتے ہوئے ٹویٹ کیا ہے کہ اب ہمیں قومی نہیں بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی شرمندگی کا سامنا ہے. کبھی بھی سلیکٹڈ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ پھر آپ کو کوئی بھی عزت نہیں دے گا. خیال رہے کہ گزشتہ ہفتے یہ خبر آئی تھی کہ وزیراعظم عمران خان کو روسی صدر نے اکنامک فورم میں شرکت کے لیے دورے کی دعوت دی ہے جسے انہوں نے قبول کر لیا اور اس کے تحت وزیراعظم عمران خان ستمبر میں روس کا دورہ کریں گے. اب روسی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں اس خبر کی تردید کر دی ہے. روسی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ بظاہر وزیراعظم پاکستان عمران خان کو اکنامک فورم میں شرکت کی دعوت نہیں دی گئی. یہ بیان گزشتہ ہفتے گردش کرنے والی خبروں کے بعد سامنے آیا جس میں کہا گیا تھا کہ وزیراعظم عمران خان نے روسی صدر کی دعوت قبول کر لی اور وزیراعظم پاکستان عمران خان ستمبر میں روس کا دورہ کریں گے. اطلاعات کے مطابق روسی صدر کی جانب سے دورہ روس کی دعوت بکشک میں ایس سی او سمٹ کے دوران ملاقات میں دی گئی. روسی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ جنوبی ایشیا کے میڈیا میں گردش کرنے والی خبروں میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ وزیراعظم اسلامی جمہوریت پاکستان عمران خان کو اکنامک فارم میں مہمان خصوصی کے بطور بلایا گیا ہے. اب روسی وزارت خارجہ نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ وزیراعظم عمران خان کو روس میں دورہ کرنے کی کوئی انویٹیشن نہیں دی گئی. تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.